أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى. صدق الله العظيم. پیارے دوستو، نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہیں. آج ہم آپ کو ایک بہترین میوہ جو کاجو ہے اس کے متعلق معلومات فراہم کریں گے، اس کے متعلق چند فوائد اس کے بتائیں گے، یعنی کاجو میں چھپی صحت کے جو راز ہیں ان کے متعلق جو ہے آپ کے سامنے یہ معلومات فراہم کریں گے. کاجو کے فوائد تو بے شمار ہیں، جن میں دل کی بیماری اور فالج کے خطرے کو کم کرنا بھی شامل ہے. خاص طور پر کاجو ایک ایسا خشک میوہ ہے جس میں قدرتی طور پر معدنیات، وٹامنس، غذائی اجزاء اور اینٹی آکسیڈنٹس جو ہے کثرت مقدار میں پائے جاتے ہیں، جو ہماری صحت کے لیے بہت مفید ہوتے ہیں. خاص طور پر یہ وزن کو کم کرنے اور دل کی اچھی صحت بنانے کے لیے، یعنی صحت دل کو صحت مند بنانے کے لیے کاجو جو ہے وہ بہت مفید ہے. مزید ان بیماریوں سے جو ہے متعلق جو دل کے ساتھ ان کا تعلق ہے ان کے لیے خاص طور پر مفید ہے. کاجو کے فوائد میں طبی اور غذائی فوائد جو ہے دونوں ہی جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ کاجو کھانے سے کولیسٹرول جو ہے اس میں بھی کمی ہوتی ہے، اور یہ فالج کے جو خطرہ ہوتا ہے اس سے بچانے میں معاون ثابت ہوتا ہے. اس کے مختلف طریقوں سے غذا میں استعمال اس کو کیا جاتا ہے، جیسے کاجو کا ملک شیک، اس کا حلوہ، کاجو کی مٹھائی، اور ویسے بھی اس کو کھایا جاتا ہے. یہ غذائیت سے بھرپور اور صحت مند چکنائی، پروٹین اور ضروری وٹامنس اور معدنیات سے بھرپور جو ہے کاجو ہوتے ہیں. جب اسے اعتدال میں کھایا جائے تو یہ آپ کی جو خوراک میں صحت مند جو ہے اضافہ ہو جاتا ہے، یعنی صحت اس سے اچھی رہتی ہے. اس کے علاوہ قلبی امراض کو روکنے میں معاون ثابت ہوتا ہے. یہ ہمارے دل کی صحت کے لیے فائدہ مند ہے. کاجو ضروری فیٹ ایسڈس اور پوٹاشیم اور اینٹی آکسیڈنٹس سے بھرپور ہوتے ہیں، جو دل کی صحت کے لیے فائدہ مند ہوتے ہیں. اس میں فینولک مرکبات اور اولک ایسڈ دل کی صحت کے لیے ہوتا ہے. فینولک اور خون کی شریانوں کو مضبوط دل کی بنانے صحت میں معاون ثابت ہوتا ہے، اور خون کی شریانوں کا جو مضبوط بھی بنانے میں خراب جو کولیسٹرول ہوتا ہے، یعنی کہ کاجو ایل ڈی ایل خراب جو کم کولیسٹرول ہوتا ہے، یعنی کہ کولیسٹرول ایل ڈی ایل ایچ ڈی ایل کرنے اور جسم میں بہتر بنانے میں کولیسٹرول یعنی جو ہے معاون ثابت ایچ ڈی ایل کو اس میں بہتر بنانے میں سوزش جو ہے معاون ثابت ہوتا ہے، کہ مخالف میں سوزشیات بھی سوزش پائی جاتی ہیں، اور جو اندرونی مخالف کو کم کرتی بھی پائی جاتی جس سے دل کی جو اندرونی بیماریاں ہونے کا خطرہ جو ہے وہ جس سے کم دل ہو جاتا ہے، بیماریاں ہونے کا خطرہ بلڈ پریشر کو کم کرنے میں کم ہو جاتا ہے. کاجو جو ہے مدد کرتا ہے بلڈ پریشر کو کم کرنے میں، یہ کاجو جو ہے مدد کرتا ہے سدا چکنائی جو ہوتی ہے اور معدنیات، جیسے کہ مگنیشیم سدا شکنائیاں جو ہوتی ہیں اور معدنیات ہوتے ہیں، جیسے کہ آپ مگنیشیم کی نالیوں کو پوٹاشیم کھلا کر بھرپور بلڈ پریشر کو جی آپ کے کم نالیوں میں مدد کر بلڈ پریشر کو ذیابیطس سے کم کرنے کام کے لیے یہ مفید ہے. یعنی ذیابیطس کو ذیابیطس جو ہے کے لیے یہ مفید ہے لوگوں کے لیے، اس کو اپنی خوراک میں ضرور شامل کرنا چاہیے، جس سے لوگوں کے لیے خون میں شوگر کی سطح جو ہے اس کو ضرور شامل کرنا چاہیے، جس سے یہ خون میں شوگر کی سطح جو ہے یہ فائبر کا ایک اچھا ذریعہ ہے.
یہ جا سکتا ہے سے جو خون یہ فائبر کا ایک اچھا ذریعہ اضافے کو روکنے میں مدد کرتا ہے، سے جو خون تاہم میں شوگر کے زیادہ اضافے کو روکنے والے مواد کی وجہ سے، تاہم روزانہ زیادہ کیلری والے مواد کی وجہ سے روزانہ صرف کی جاتی ہے، تین سے چار کا جو قوت مدافعت بڑھانے کے لیے یہ مفید ہے، کاجو زنک قوت مدافعت بڑھانے کے لیے یہ مفید ہوتا ہے، کاجو زنک ہمیں صحت مند بننے کے لیے ہوتا ہے، زنک ایک جو قوت مدافعت بڑھانے والا مرکب ہے، رکھنے کے لیے جو زنک ایک سیل کے مدافعت بڑھانے والا کے لیے مرکب ہے ہوتا ہے، جو زنک کا سیل کے باقاعدگی سے استعمال آپ کو زنک کا اور وٹامن باقاعدگی سے استعمال مقدار فراہم کر سکتا ہے، زنک اور وٹامن جو بالآخر آپ کی قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے، ہڈیوں کو جو بالآخر آج قوت مدافعت کو صحت مند ہڈیوں کے لیے ہڈیوں کو بہت سارے معدنیات کا جو مفید ہوتی ہے، صحت مند ہڈیوں کے لیے ہمیں بہت سارے معدنیات کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ اس میں کاجو ہے، اس میں جو سب چیزیں جو ہیں یہ مضبوط کاجو ہے، اس میں موجود ہوتے ہیں سب کاجو میں کاپر اور کیلشیم والی وافر مقدار میں موجود ہوتا ہے، جو ہماری ہڈیوں پر اور کیلشیم ہے وافر مقدار میں پایا جاتا ہے، جو ہماری ہڈیوں کو کلیجن کو ہے وہ ترکیب وہ مضبوط بناتا ہے، آپ کے جوڑوں کو کلیجن دار رکھنے میں ترکیب مدد کرتا ہے، مل کر آپ کے جوڑوں کو دماغی افعال رکھنے کو میں بڑھانے مدد کرتا ہے، کاجو جو ہے وہ مدد دماغی افعال کو بڑھانے میں ہمارے جسم کاجو جو ہے سے وہ جو ہے کرتا ہے، فعال عضو دماغ ہمارے جسم کا سب سے جو ہے فعال عضو ہے رکھنے کے لیے، جس سے کے ذریعے فیٹی ایکٹیو ایسڈز کی مسلسل رکھنے کے لیے فرامی کی خوراک کے ذریعے فیٹی اس میں دماغ کو فروغ دینے والے غذائی کی شامل ہوتی ہیں، اس میں دماغی افعال کو بڑھانے شامل ہوتے ہیں اور آپ کی یاداشت دماغی افعال کو بڑھانے مدد دیتے ہیں، اور آپ کی یاداشت کو تیز بنانے میں مدد دیتے ہیں، رات بھر دماغی افعال گوئے ہوئے بنانے کے لیے کھا سکتے ہیں، آپ رات بھر میں یعنی کہ بلوکڑا نسیان وغیرہ کے امراض کے اندر بھی کاجو جو ہے یعنی کہ بلوکڑا نسیان وغیرہ کے امراض کے وزن کو کنٹرول کرنے کے لیے معمول مفید ثابت ہوتا ہے، اس کو ناشتے کے طور پر وزن کو کنٹرول کرنے کے لیے مفید ہے، اور اس کو ناشتے کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے، اور کاجو میں مکس نٹ کیلریز کو استعمال کیا جا سکتا ہے، اور فائبر جو ہے کاجو میں کیلریز پائے جاتے ہیں، پروٹین اور جو ہے آپ زیادہ دیر تک مقدار میں پائے جاتے ہیں، پیٹ کو بڑا رکھتے ہیں، اور آپ کی آپ زیادہ دیر تک خواہشات کو پیٹ کو بڑا کم کرنے یا ختم کرتے ہیں، لیکن خواہشات کو گری دال میں یا ختم کرتے ہیں، لیکن کیلریز میں زیادہ ہوتے ہیں، گری دال میں بھی ان کا استعمال اعتدال میں کیلریز میں زیادہ ہوتے ہیں بہت ضروری ہے، اس لیے ان کا استعمال اعتدال میں صحت کے لیے یہ بہت مفید ہے، بہت ضروری ہے، اس میں قدرتی تیل ہوتا ہے جو صحت کے لیے یہ بہت مفید ہے، آئرن میں قدرتی تیل ہوتا ہے جو سے بھرپور ہوتا ہے، زنک یہ آپ کی جلد کو جوان تر و تازہ رکھتا ہوتا ہے، یہ آپ کی جلد کو جوان اور تازہ رکھتا ہے، پیداوار کو بہتر بناتا ہے، کولیجن کولیجن لازمی پیداوار کو بہتر بناتا ہے، جو آپ کی کولیجن ایک لازمی لچکدار بنانے میں بہت جو ضروری ہے، یعنی کہ یہ کو لچکدار بناتا کولیجن آپ کی ضروری ہے، جس سے آپ کی جلد جو ہے یہ لچکدار کولیجن آپ کی ضروری ہے، جس سے آپ کی جلد بالوں کے لیے یہ مفید ہے، لچکدار اس میں موجود بنتی ہے، بالوں کے رالوں کے لیے یہ مفید ہے، اور اس میں موجود کاپر میلائن پیدا کرنے میں مدد کرتا ہے، جو بالوں کی رنگت کو بڑھاتا ہے، میلائن پیدا کرنے میں مدد کرتا ہے، ایسڈ جو بالوں کی رنگت بالوں کو چمکدار اور صحت مند رکھتے ہیں، ایسڈ آنکھوں کی صحت کے لیے کا چمکدار اور صحت مند بھی رکھتے ہیں، آنکھوں کی صحت کے لیے کا جو بھی مفید ہے، لیوٹین اس میں جو کہ اینٹی آکسیڈنٹ اور لیوٹین ہوتے ہیں جو کہ یو وی شعاعوں سے بچاتے ہیں، اور اینٹی جو یو وی شعاعوں سے قدرتی طور پر
آنکھوں میں پائے جاتے ہیں ایکسیڈنٹ اور نقصان سے بچانے والی روشنی کے خلاف آنکھوں میں پائے جاتے ہیں ضروری اور دفاع سے بچانے والی روشنی کے عمر سے متعلق ایک ضروری دفاع کر اور عمر سے متعلق میکولر ڈی اور موتیا بند دیجی نیریشن خطرات کو بھی اے ایم ڈی اور موتیا میں مان ثابت ہوتا ہے کہ خطرات کو بھی اس کے علاوہ کاجو جو ہے کرنے میں مان ثابت ہوتا ہے بڑھانے میں مفید ہے اس کے علاوہ کاجو جو ہے اس کے اندر بدانہ زرخیزی کو بڑھانے میں مفید ہوتا ہے یعنی کاجو جو ہے اس کے اندر سمن یعنی یہ زنک سے بھرپور ہوتا ہے میں اضافہ مردوں میں اور زرخیزی یعنی کے اسپرم کی تعداد جو ہوتے ہیں میں اضافہ بنانے کے لیے اور زرخیزی کے اس کے علاوہ جو ہوتے ہیں اس کا بہتر بنانے کے لیے سے استعمال اس کے علاوہ اور اس کا ذیابی دست کو کنٹرول کرنے میں استعمال مدد وزن ہے اور جس سے ذیابی دست کو کنٹرول کرنے میں زرخیزی میں مدد زبردست ہے اضافہ ہوتا ہے جس سے مردانہ اس کے علاوہ زرخیزی میں دل کی کمزوری اضافہ ہوتا ہے دل کی جو اس کے علاوہ جو ہے کے لیے دل کی کمزوری جو ہے جو کاجو جو ہے معاون ثابت ہوتا ہے ان کے لیے بھی جو ہے محترم ناظرین جو ہے معاون ثابت ہوتا ہے کاجو اس کے چاند جی محترم ناظرین جو آپ کے سامنے یہ تھا کہ ہیں کاجو اللہ تعالیٰ سلامت کے چاند جو آپ کے سامنے بیان کیے گئے ہیں نئی ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے نئی ویڈیو میں آپ کا تعالیٰ حاضر ہوں گے خادم الحکام تب تک لیے اجازت دیجیے محمد لطیف قادری السلام علیکم خادم الحکام حکیم محمد